वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। और इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में बहुत ही क्यूट सी माहिर ग़िज़ायात जवेरिया महमूद मौजूद हैं। और आज का हमारा टॉपिक देसी अंडे। सर्दियां आने वाली हैं जी और अंडों का इस्तेमाल बढ़ जाएगा, और फिर ऐसे में देसी अंडों की अफादियत क्या है, किस कदर ये मुफीद हो सकते हैं हेल्थ के लिए, इस पर हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जवेरिया, क्या हाल चाल? अल्लाह का शुक्र, थैंक यू सो मच। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हमेशा की तरह बड़ी फ्रेश आप लग रही हैं। और जुमा आपको मुबारक हो, आपने भी व्हाइट पहना, मैंने भी व्हाइट पहने। और अच्छा जी, आप सर्दियां आ रही हैं, दर्जा हरारत आहिस्ता आहिस्ता कम होता जा रहा है। अंडों की बात की जाए तो मुझे कहते हैं ना, सर्दियों में अंडे लाजमी खाने चाहिए, उसमें देसी अंडे की अफादत क्या है? जी बिल्कुल सीमल, आप ये देखें कि हम अपनी डाइट में अगर एक भी नेचुरल कंटेंट ऐड करते हैं तो वो क्या करता है कि वो हमें मिरेकुलस इफेक्ट्स की तरफ लेके जाता है। जैसे कि हम हमेशा से लोगों को, आपको पता है ये मतलब यहाँ से CD42 से, और उसके अलावा हम लोग अक्सर यहाँ पे हम करते हैं कि एजुकेट करते हैं, लोगों को अवेयर करते हैं कि कितनी अमाउंट में और किस तरह चीज़ ली जाए। पर बात यह है कि जो देसी अंडे हैं उसमें 72 कैलोरीज होती हैं। ऑन द अदर साइड अगर न्यूट्रिशनल वैल्यू की बात की जाए तो विटामिन B6, B12 और उसके अलावा माइक्रो मिनरल, जिंक, मैग्नीशियम, आयरन। क्योंकि आप ये देखें कि जो देसी मुर्गी है उसकी जो फीड है वो बहुत ही नेचुरल और ऑर्गेनिक होती है, और ऑर्गेनिक फीड की होने की वजह से वो जो गोल्डन एग है वो बिल्कुल रियल गोल्डन एग होता है। और आप ये देखें कि आपको फैट्स भी जा रहे हैं, आपको एसेंशियल ऑयल्स भी जा रहे हैं, मिनरल्स भी आपके कंप्लीट हो रहे हैं। तो देखिए, अगर हमारे पास दूध खालिस नहीं है, अगर हमारे पास गोश्त उस तरह से नहीं है जैसे हम चाह रहे हैं लेना, तो हम देसी अंडों को तकरीबन अगर हम कम अज़ कम अपनी डाइट में या रोज़मर्रा की खुराक में ऐड करना स्टार्ट करें और अपने छोटे जो हमारे बेबीज़ का जो मेलनरिशमेंट का इशू है उसको भी ओवरकम कर सकते हैं। तो ये है कि पर्सन टू पर्सन थोड़ा सा, ठीक है, इट्स क्वाइट एक्सपेंसिव, क्योंकि आपको पता है ऑर्गेनिक चीज़ें इजीली अवेलेबल नहीं है और ना पैद हैं। उसका आसान तरीका ये है, पॉपुलेशन पाली ना सीमल कितनी बढ़ रही है, पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा, तो उतनी हमारी डिमांड और कंजप्शन और डिमांड का जो सारा सिनेरियो है उसको भी ओवरकम करना है। तो थिंग्स आर लाइक दिस कि अगर एक माह में आप 8 से 10 दिन या 12 दिन भी आप देसी अंडे कंज्यूम करते हैं तो वो ऑन द अदर साइड जो ब्राइडल एग्स हैं उससे ज़्यादा आपके जिस्म के लिए अच्छा है। अच्छा, ये कहा जाता है कि ये हैवी होते हैं, आपका शायद वेट बढ़ा देते हैं या गर्म हो सकते हैं। देखिए, जब भी कोई चीज़ कैलोरी और न्यूट्रिएंट डेंस होगी, कैलोरी डेंस होगी, तो वो आपकी जो मील प्लेट है उसको फुलर करेगी। मीन टू से दैट इट्स अ फुल मील प्लेट। अब जैसे कि एग्स आर द गुड सोर्स ऑफ वेरी इनएक्सपेंसिव सोर्स ऑफ प्रोटीन्स, और उसमें जो येलो पोर्शन है जिसको हम हमेशा ये लोग मतलब अक्सर रिकमेंड करते हैं कि आप हार्ट पेशेंट्स ना खाएं, या उसके अलावा एंजियोप्लास्टी एंजियोग्राफी पेशेंट्स को मना की जाती है कि एग योक ना लें, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। बात ये है कि आप अगर उसको थ्राइस अ वीक यानी हफ्ते में 3 बार ले रहे हैं, या 15 दिन में आप उसको तकरीबन 7 to 8 टाइम्स ले रहे हैं, इट्स टोटली फाइन। और आगे जैसे सर्दियाँ आ रही हैं तो बच्चों को एग नॉक बना के दें, पुडिंग्स दें। अगर बच्चे किसी न किसी तरह, देखें ज़्यादा बेहतर ये है कि आप किसी न किसी तरह से उसको जो है देसी जो एग है वो कंजप्शन करने की मतलब आदत डालें। जी बिल्कुल सही। अच्छा, अंडों से गर्मी हो जाती है, इस चीज़ में किस हद तक सदाकत है? देखिए कि आपको मे बी सीमल इस बारे में कुछ पता हो कि जब ओल्ड टाइम्स में जब बहुत ज़्यादा सर्दी होती थी तो लोग अक्सर गर्म दूध में डायरेक्ट अंडा मैश करके पी लेते थे ताकि वो बहुत उनको एनर्जी प्रोवाइड करता था। देखिए जहाँ पे ये इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी है, प्रोटीन्स हैं, माइक्रो मिनरल्स हैं, वहीं पे ये इंस्टेंट बूस्टर और किकअप मील भी है। किकअप मील इसीलिए हम इसको ब्रेकफास्ट में एज अ मेजर मील यूज़ करते हैं अक्सर, क्योंकि आपको इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करता है। क्योंकि आप देखिए जो काम करने वाले लोग हैं, अगर वो देसी अंडे का मतलब ज़रूरी नहीं कि आप फिर उसको इतना कंटिन्यूटी, मतलब ज़्यादातर आपको पता है आजकल लोगों को मेटाबॉलिज्म के इश्यूज़ हैं, या फिर उनकी इतनी लेथार्जिक बॉडीज़ हो जाती हैं, वो बड़े स्लो डाउन भी हो जाते हैं। जैसे एक हमारे लिए वाटर अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुसख्खर कर दी कि उसको हमारे लिए रख दिया, और इसी तरह जो देसी अंडे हैं उसकी इबादत भी बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल सही। अच्छा, आपने कहा कि ज़रूरी है, ये आपकी हेल्थ को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करते हैं और एनर्जी का एक इंस्टेंट पैकेज जो है वो आपको मिलता है। सो किस फॉर्म में अंडा खाना, देसी अंडा खाना खास तौर पर ज़्यादा मुफीद है? वो बॉयल हो, ऑमलेट हो, या उसका सालन बनाया जाए? देखिए कि हम लोग बेसिकली ज़्यादातर लोग ऑमलेट और इस तरह और वेजिटेबल ऑमलेट्स और इन्हीं चीज़ों पर जाते हैं। बट थिंग्स आर लाइक दिस कि देखिए, जब आप किसी भी चीज़ को ऑयल मतलब आप उसको फ्राई करते हैं तो उसकी कैलोरीज 100 कैलोरीज प्लस हो जाती है, क्योंकि देसी अंडे की बेसिकली कैलोरीज 72
اس میں 72 کے کیلوریز ہوتی ہیں. تو تھنگز آر لائک دس. جب آپ اس کو اسی ایک خالی انڈے کو جب آپ اس کو فرائی کرتے ہیں تو وہ تقریباً 150 تک چلی جاتی ہیں, اور اگر آپ اس کو بوائلڈ کرتے ہیں یا پھر ڈیولڈ ایگ جس کو آپ ڈائریکٹ اگر پانی میں بناتے ہیں تو اس کی کیلوری مینٹین رہتی ہے. تو تھنگز آر لائک دس کہ اس کا جو وے آف کوکنگ ہے, میتھڈ آف کوکنگ ہے, اس کا آپ کے انٹیک کے ساتھ اور آپ کی جو آپ کس چیز کے ساتھ کنزیوم کریں یہ بہت انپورٹنٹ ہے. لائک ٹو سے دیٹ جب بھی ہم انڈا کنزیوم کرتے ہیں کاربوہائیڈریٹس لیتے ہیں, تو اگر آپ برین لیں گے, اگر آپ ہارٹ پیشنٹس ہیں, ڈائبٹیز ہے, اوور ویٹ ہے یا کوئی بھی پرابلم ہے, اور آپ نے باڈی کو اصل میں آپ نے دیکھا ہوگا, یہاں میں ایک بات ضروری کرنا چاہوں گی کہ جو قوت مدافعت ہوتی ہے, کئی لوگ بیماری سے اٹھے ہوتے ہیں اور آپریشنز ہو جاتے ہیں اور بہت ویکنیس ہو جاتی ہے باڈی میں, تو ان کو جہاں پہ فریش گرین لیفی ویجیٹیبلس کا استعمال کریں, وہاں پہ دیسی انڈا نیم گرم دودھ میں اگر آپ وہ تھوڑا سا اس کو بیٹ اپ کر کے وہ لے لیں تو اٹس کوائٹ فائن. پر تھنگز آر لائک دس کہ کبھی بھی انڈے کے ساتھ آپ نے فش کا استعمال نہیں کرنا ہوتا, کہ یہ آپس میں ریئیکشنز ہو جاتے ہیں, الرجک ریئیکشنز ہو جاتے ہیں. انڈا اور مچھلی نہیں استعمال کرنی, یا پھر انڈے کے ساتھ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, نٹس بہت زیادہ کنزیوم کرتے ہیں کہ نٹس اسینشیل آئل ہے, اور انڈا اگر دیسی انڈا تو وہ بھی اسینشیل آئل ہے, تو وہ آپس میں جب بھی آپ دو چیزوں کو کریش کریں گے, اوور لیپ کریں گے, تو وہ آپ کی باڈی میں الرجک ریئیکشن سے سڈن ڈیتھ بھی ہوتی ہے. تو تھنگز آر لائک دس کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں. اور ہاں اسپیسیفکلی ہنی واٹر جو ہے, لیمن ہنی واٹر, کچھ لوگ صبح ایک دم سے مطلب بڑے بریک فاسٹ کے ٹائم بہت جلدی میں ہوتے ہیں, تو مطلب آئی کیم اکراس ود مینی مائنڈز اینڈ پیپلس کہ وہ بالکل کہتے ہیں 10 منٹس میں ہم نے جوس بھی پینا ہے, بریک فاسٹ بھی کرنا ہے, مطلب یہ سب کچھ کنزیوم ایوری میل کنزیوم کرنا ہے. تو میں کہتی ہوں بریک فاسٹ وہ اسپیسیفک میل ہے جو ڈو بریک فاسٹ لائک اے کنگ, تسلی سے آرام سے کریں, اینڈ دین یو کین لیو فار دا آفس اینڈ فار یور ورک. بالکل صحیح. تو یہ جو ساتھ میں جوسز جیسے ابھی آپ بتانے لگی تھی کہ ہنی واٹر یا لائم واٹر استعمال کر لیتے ہیں اور فوراً انڈا کھا لیتے ہیں, کیا یہ بھی کلیش کر سکتا ہے؟ بالکل. آپ یہ دیکھیں کہ مطلب یہ میں نے اس پہ اسٹڈی اور ریسرچ بھی کی ہوئی ہے کہ جب اگر بلیک کافی آپ لے رہے ہیں آملیٹ یا بریڈ کے ساتھ, تو بلیک کافی آپ ڈائریکٹ اگر لیتے ہیں اس کے ساتھ تو آپ کو وامٹ آ جاتی ہے ڈائریکٹلی, کیونکہ آپ کی باڈی ایکسیپٹ نہیں کر پاتی. سو ہماری باڈی کو اللہ تعالیٰ نے اتنا نیچرل بنایا, پر اس کو جو آپ کا کھانا ہے وہ آپ اگر وقفے سے کنزیوم کریں گے تو آپ اس کے زیادہ بہترین ہیلتھ بینیفٹ لے سکتے ہیں, انسٹیڈ آف سیمل یہ کہ ہم بہت سی چیزیں سب کچھ اپنے مطلب انٹیک کر لیں. اور دوسری بات ہے اپنی باڈی کو بھی آپ نے بہت ایکسکلوسیو, لائک جیسے ہم ایک لائیو پروگرام کریں, اپنی باڈی کو بھی ایکسکلوسیو رکھنا چاہیے. ایکسکلوسیو مین ٹو سے دیٹ ایک ٹائمنگس کا خیال رکھنا چاہیے. ٹائمنگس کے علاوہ اس کی یہ دیکھنا چاہیے کہ جو آپ کی میل پلیٹ میں ہے کیا وہ بیلنس میل ہے, آپ کو خود اپنی پلیٹ کو مانیٹر کرنا چاہیے. لائک ٹو سے دیٹ جیسے پیپل مطلب زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ صبح دوپہر اور شام کا جب بھی کھانا کنزیوم کرتے ہیں اور پھر بے تحاشا بیماریوں میں چل جاتے ہیں, اور ایون کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہماری پلیٹ میں کیا ہے. اور یہاں پہ میں دیسی انڈے کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی کہ آپ نے دیکھا ہوگا برائلر کی اتنی یوک زرد نہیں ہوتی جتنی دوسری پیل یلوئش ہوتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ جو اس کا نیوکلس پارٹ ہے وہ آپ کی باڈی کا ہی انسٹنٹ میل ہے, اور وہی ہماری بلکہ آپ کے پرومو بھی آئی ہیو سین دا بریک فاسٹ پرومو از دا انڈا آملیٹ جو ہے بالکل اس کے اندر ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ بچوں کو ہر روز کیا ایک دیسی انڈا دے دینا بہتر ہے ان کی نیوٹریشن کے لیے؟ آپ یہ دیکھیں کہ جب سردیاں آ رہی ہیں اور جو ویننگ والے بچے ہوتے ہیں جن کو انٹروڈیوس کیا جاتا ہے سالڈ فوڈ آفٹر دا 6 منتھس, ان کو مدر جو ہیں وہ میش اپ کر کے تھوڑا کر کے ان کو ود ان مطلب 5 گرام 1 ٹی اسپون بنتا ہے تو 10 گرام کم از کم دے دیں. تھوڑی سی اسٹارٹ کریں پر ان کو کنزپشن ضرور کروائیں. اور جیسے 3 ایئرس کا ہوتا ہے, مطلب 3 سال کا جو بچہ ہے, یہاں وہ تمام مائیں جو ہمیں سن رہی ہوں گی, وہ کسی نہ کسی کسٹرڈ پڈنگز یا پھر اس کی طرح سافٹ مارملیڈز یا کچھ نہ کچھ ایسے, یا پھر ایگ نوگ کی فارم میں اس کو مطلب, کیونکہ گرم دودھ کے ساتھ جو انڈا ہے اس کا بڑا ہی زبردست آپ کی باڈی پہ یہ بڑا زبردست کمبینیشن ہے. یا اکثر لوگ چائے کے ساتھ انڈے کا کمبینیشن بنا لیتے ہیں تو وہ بھی چل جاتا ہے. اچھا دوسری طرف جو لوگ جم کانشیس ہوتے ہیں ان کے لیے بڑا ہوتا ہے کہ میں آپ کو بتاتی ہوں 6 انڈے 5 انڈے ایک ساتھ کھا رہے ہوتے ہیں. یو آر رائٹ, ایگزیکٹلی یو آر رائٹ, بیکاز میں نیوٹریشنسٹ ہوں اور میرے پاس اکثر ایسے لوگ آتے ہیں, اور وہ میں ان کو ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ پاؤڈرز والی اور پروٹین وے سے ان سے اجتناب کریں کہ ہمیں نہیں پتا کہ اس کا یوریا کریٹینن کتنا ہے اور آپ کو کڈنی ڈیزیز نہ ہو جائے, اس پرابلم میں آ جائیں. تھنگز آر لائک دس کہ آپ کی باڈی ہے ٹریش کین نہیں ہے. فرسٹ آف آل آپ نے کیلری کیلکولیٹڈ ڈائٹ پلان لینا ہے. پری اینڈ پوسٹ ورک آؤٹ میں اگر آپ نے پروٹین پورشن پورا بھی کرنا ہے تو آپ چکن کا یا مٹن یا بیف کا قیمہ استعمال کریں. اپنے ایگز لینے ہیں تو پھر آپ کچھ دنوں کے لیے استعمال کریں, لائک ادھر اپنے 1 ویک کنٹینیو نہ کریں کیونکہ ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ, تو وہ آپ کا بیڈ رزلٹ جو ہے. اور دوسری بات ہے جو پاؤڈرڈ ایگ مطلب استعمال کرتے ہیں, مطلب یہ جو چیزیں استعمال کرتے ہیں اس سے بہتر ہے کہ وہ نیچرل اگر اس کو بوائلڈ یا اسٹیم یوز کریں. بالکل صحیح, اور جتنا آپ آرگینک کے کلوز رہیں گے اتنا آپ کے لیے ہیلتھ بینیفٹ جو ہے وہ زیادہ رہیں گے. ویل تھینک یو سو مچ تھینک یو جویریہ.
आपकी तशरीफ आवरी के लिए। और इसके साथ एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, ब्रेक के बाद हेडलाइंस जानिएगा, उसके बाद प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए।